اور ہم نے غیر کے طریقوں کو ترجیح دے کر تیرے بھی دشمنوں کو نہ مارا
نے برداشت کی ہے جس محنت کی ہے تیرے نبی پر تکالیف میں دین کے مٹنے کا سچا غم پیدا فرما دے شریف کا جوتا ہے وہ ہماری گھر والوں کو چھوڑا کراتا ہے وہ ہماری بڑی بھائیوں سے اور تیرا عذاب سے بچانے والا ہے یا اللہ وہ ایمان کی منکرا سے دور رکھنے والا ہے ہم تو تجھ ایمان کا سوال کرتے ہیں اے اللہ اے اللہ اکرم فرما کر فضل فرما کر ایمان کی حقیقت ہمیں عطا فرما دے اے اللہ ایمان کی حقیقت ہمیں عطا فرما دے کفر و شرک کی رمی کو ہمارے دل سے کاٹ دے کفر و شرک کی رمی کو ہمارے دل سے کاٹ دے کفر و شرک کی صفتوں کو ہمارے دل سے نکال کر اے اللہ ہمارے دلوں کو ایمان سے منور فرما ہمارے دلوں کو ایمان سے منور فرما زبان ایمانی ہمارے اندر پیدا فرما اے اللہ اے اللہ اے اللہ تقوی و طہارت زہد و عبادت کے اندر پیدا فرما جو زبان دلیا مطلوب ہیں جو زبان دلیا محبوب ہیں اے اللہ ہمیں سے ایک ایک کو ان زبان سے مزین فرما یا اللہ زبان ایمانی ہمارے اندر پیدا فرما تقوی و طہارت زہد و عبادت صبر و قناعت یا اللہ ایمان و قربانیاں یہ ہمارے دلوں کے اندر پیدا فرما اے اللہ منکرات کی نفرت دلوں میں پیدا فرما کر ہمیں اپنے عوامی پر ثابت قدم فرما یا اللہ یا اللہ اپنے معذروں کے یقین سکھ کے دلوں کو نکال کر یا اللہ اس زمین کے بگڑنے میں اے اللہ اس زمین کے بگڑنے میں ہمیں تیرے دشمنوں کا محتاج بنایا ہے کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ آج آئے دین کا یقین مکی دلوں سے نکال کر اے اللہ مادی اسباب کا یقین مکی دلوں سے نکال کر اے اللہ حکام کو امیدوں کو پھیر کر اے اللہ امت کی اجتماعی طور پر امت کے یقین کو اس کی امیدوں کو اور اے اللہ اس کے رجا اور خوف کا مزاج کی طرف پھیر دے اے اللہ قلوب تیری مٹھی میں ہے قلوب تیری دلوں کے درمیان ہے کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ اے اللہ اے اللہ پوری امت مسلمہ کے قلوب کو اپنے ماسوا کا اپنے ماسوا کا یقین امت کے دلوں سے نکال دے ماں کی سنو کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر اے اللہ اپنے والی علم سے امت کے دلوں میں کامیابی کا یقین پیدا فرما دے اپنے والی علم سے امت کے دلوں میں کامیابی کا یقین پیدا فرما دے یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر ان جماعتوں کی نقل حرکت کے ذریعے پورے عالم میں اسی ایمان کی فضا قائم فرما دے پورے عالم سے تو پورے الحاد کے ختم ہونے کا دور شرک و بدعات کے سمٹنے کا اور اے اللہ امت کی زیارت کی قبر سے نکلنے کا یا اللہ ان جماعتوں کی نقل حرکت کا ذریعہ بنا دے اے اللہ اس محنت کے ذریعے توحید خالص امت کے دلوں میں پیدا فرما اے اللہ توحید خالص امت کے دلوں میں پیدا فرما امت کے دلوں سے اپنے معاشرہ کا یقین نکال کر اے اللہ امت کے دلوں سے غلط عقائد کو ختم فرما کر اے اللہ اپنی ذات کے ذاتی تعلق نصیب فرما اے اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر اے اللہ حسن عبادت پر حسن تلاوت پر اور اے اللہ قیام لیل پر ہماری مدد فرما یا اللہ ذکر کی حقیقت امت کے دلوں میں اتار کر اے اللہ اپنے معصوبہ کی محبت اپنے معصوبہ کا تعلق اپنے معصوبہ کا تعصب امت کے دلوں سے نکال کر اے اللہ ذکر کے ذریعے عبادت کے ذریعے اپنا کل ہم کو نصیب فرما اے اللہ اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق ہم کو نصیب فرما اے اللہ تو ہمارا بچہ اور ہمیں اپنا بنا دے اے اللہ اپنی ذات کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق ہم کو نصیب فرما اے اللہ اپنے مقبول بننے والے ہیں یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر ان مقبول بندوں میں ہمیں شامل فرما یا اللہ ان محبوب میں شامل نہ فرما جو امت کی گمراہی کا ذریعہ بنے یا اس سے دور کرنے کا ذریعہ بنے یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر امت کو دعوت کی محنت میں مجتمع فرما دے امت کی دعوت کی محنت میں مجتمع فرما دے ایک ایک فرد امت کا دین کا داعی بنا دے اے اللہ اے اللہ امت میں صحابہ کی طرح دعوت کی نسبت کر اے اللہ امت کی امت رجت کے کنارے پر ہے اے اللہ امت جہنم کے کنارے پر ہے اے اللہ ہم کھانے کمانے میں لگے ہوئے ہیں کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ ہمیں اس کے لیے استعمال فرما لے کہ ایک ایک کو پکڑ کے تیری طرح متوجہ کریں اے اللہ ایک ایک کو دینے کی قسمت پر لائیں یا اللہ تو اس محنت کے لیے قبول فرما لے یا اللہ تیرے نبی کی امت جو خوابوں سے وجود میں آئے گی یہ مسلسل ہوتی رہے یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ نصیب فرما ہماری اس طرح عید کو دین پر لگا دے دنیا دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکال کر اے اللہ آخرت کا فکر ہمارے پیدا فرما اے اللہ آخرت کا فکر ہمارے پیدا فرما اے اللہ قبر کے عذاب کا جہنم کے عذاب کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما اے اللہ قبر کے عذاب سے جہنم کے عذاب سے مجھے حفاظت فرما اسلام اور مسلمین پر
اے اللہ اسلام کے حفاظت فرما،